इधर शो में शाट गानी है ਜੀ ਪੁਰਲ ਜੀ ਹਾਲੇ बड़ा अच्छा पुरखा मेरा मोबाइल लो पुत्र लो जी अभी ना तो आप तैयार से गुरु से आना जी से रोड चिका कती है बिल्कुल हम एहसास अगर शुरू सौ कती है मैं रात बहुत
ਮੈਂ ਟੌਕ ਕਿਤਨਾ ਪੀਦਾ ਕੈਸ ਪੂਰਾ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆਸਿਆਲੀ ਵਿੱਚ ਗਾਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਆਸ਼ਾ ਪਚ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਫਿਰ ਕੋਲ ਤੋਂ ਕੋਲ ਨਾ ਮੈਂ ਸੀ ਟੌਕ ਖਣ ਨਿਆਲ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਅੰਦਰ ਖਾਣਾ ਸੀ ਟੌਕ ਵੀ ਦਾ ਦੋਸਤ ਮੈਂ ਇਹ ਅੰਦਰ ਖਾਣਾ ਤੇ ਵੇ ਬੁਲਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੜੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹਾਸੇ ਆਦੇ ਪੰਜੀ ਵਿਕਰ ਮੈਂ ਜੋਗਾ ਪੀਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪੰਜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਗੀ ਹਮ
کام کو زور و شور سے چلائیں گے تاکہ یہ جو پروجیکٹ ہے فوری طور پہ ختم ہو سکے. ایک تینوں صوبوں کی جو یہاں پہ ملاپ ہوتی ہے یہ بہت امپورٹنٹ روڈ ہے, اس لحاظ سے ہم اس کو جلد از جلد. اس کے علاوہ تو سندھ کے اندر جہاں پر بھی روٹ تقریباً 2010 کے بعد جو ایک تو سیلاب آیا تھا اور 2011 میں جو بارش ہوئی ہے اور بہت سے روڈ جو ہے سب کو زیادہ خراب, ان کے لیے کیا پروگرام ہے؟ اس کے لیے یہ پروگرام ہے کہ تقریباً جو بارشوں سے جو تباہی ہوئی تھی 2010 میں تقریباً 22 ارب روپے کے ہمارا انفراسٹرکچر پورا ڈسٹرب ہو گیا, اور وہ صرف سندھ میں نہیں ہوا تھا, پورے پاکستان میں ہوا تھا. کسی جگہ 6 ارب کا ہوا, کسی جگہ پہ 8 ارب کا ہوا, اس پہ کام بھی جاری ہے. تقریباً 6-7 ارب روپے کا کام ہو چکا ہے, باقی جگہوں میں بھی ہم کام کر رہے ہیں. میں خود بھی ابھی وزٹ کروں گا ان شاء اللہ, جا کے سکھر کا وزٹ کروں گا, جو باقی روڈ ہیں بائی روڈ جا کے ان علاقوں میں خود جا کے دیکھوں گا. ڈیپ ہم کراچی تک جائیں گے, جتنے بھی روڈز ہیں جو انفراسٹرکچر جہاں پہ تباہ ہو چکی ہے فلڈس کی وجہ سے, ہم کوشش کریں گے کہ ان کو فوری طور پہ ان کا کام شروع کیا جائے تاکہ جو کام ایک رکا ہوا ہے, جو لوگوں کو پریشانی ہو رہی ہے, وہ پریشانی کام ہو. سیاسی حوالے سے دیکھ رہے ہیں ہماری پارٹی نے جب فخرالدین جی ابراہیم کا جب ان کا ایک نامنیشن جب ان کا نام نامنیٹ کیا گیا تھا چیف الیکشن کمیشن کے لیے, ہماری پارٹی نے بہت ہی خوشائن بات تھی, ہماری پارٹی نے اس چیز کو قبول کیا اور وہ نام بھی اپوزیشن کی طرف سے آیا ہے, کیونکہ جو 20th امینڈمنٹ ہوا تھا اس کے تحت دونوں پارٹی اس میں اپوزیشن لیڈر اور لیڈر آف دا ہاؤس دونوں مل کے ایک نام پہ اتفاق کریں گے. جو اس پہ اتفاق ہو چکا ہے بہت خوشائن بات ہے, تمام جو سیاسی حلقے ہیں ان کی طرف سے ایک بہت اچھا ایک ریئیکشن آ رہا ہے, سارے اس چیز کو قبول کر رہے ہیں کہ ایک بہت ہی شریف آدمی ہے اور اسٹریٹ فارورڈ آدمی ہے اور بہت ہی اچھا ان کا بیک گراؤنڈ ہے. میں سمجھتا ہوں بہت خوشائن بات ہے. جہاں تک بات کی آپ نے خط کی, میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے شروع پہلے بھی آئین کے تقاضوں کو بھی ٹھیس نہیں پہنچایا, ہم نے آئین کے مطابق جو ہے کیونکہ آئین میں ہے کہ پریزیڈنٹ صاحب کو آرٹیکل 248 کے تحت ان کو امیونٹی حاصل ہے. جب ان کو ایک امیونٹی حاصل ہے میں سمجھتا ہوں خط کا ایک جواز نہیں بچ جاتا, اور اگر کوئی خط لکھنا بھی چاہ رہا ہے تو خود ایک اگر لکھ دے تو اپنی طرف سے میں سمجھتا ہوں کوئی اپنا ہماری گورنمنٹ گورنمنٹ ہے گورنمنٹ وہ بل پیش کرنا چاہتی تھی, بل بھی پیش نہیں ہو سکتا, اس حوالے سے آپ کیا؟ میں سمجھتا ہوں اس پہ کنسنسس بلڈ کرنے کی بات ہے, جو کہ ہماری اتحادی جماعتیں ہیں جیسے ایم پی ہے, ایم کیو ایم ہے اور دیگر جماعتیں ہیں پاٹا والے اراکین اور دیگر جو ہیں, وہ اس پہ کنسنسس بلڈ کریں گے, اس کے بعد کوئی نہ کوئی فیصلہ ہوگا. پھر ہم سر جی پارلیمنٹ میں اب جو آئین میں ترمیم کی جا رہی ہے یا بل لے کے آپ آ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کو بھی استثناء حاصل ہے, آیا یوسف رضا گیلانی صاحب نے بھی بہت سی پیپلز پارٹی کے لیے قربانیاں دی ہیں, اب راجہ پرویز اشرف کو بچانے کے لیے تو یہ آپ آئین میں ترمیم کر رہے ہیں, کیا یہ پہلے نہ ہو سکتا تھا؟ کیا اس میں بچانے کی کوئی بات نہیں ہوتی, ہم نے شروع سے آئین کا عدالتوں کا احترام کیا ہے. جس دن سے پیپل پارٹی گورنمنٹ میں آئی ہے پیپل پارٹی نے مفاہمت کی سیاست کی ہے, عدالتوں کا احترام کیا ہے, اور میں یہ بات کر رہا تھا پیپل پارٹی نے ہمیشہ ادارے جو ہیں ان کو مضبوط کرنے کی بات کی ہے, چاہے وہ جو بھی ادارہ ہو, چاہے جوڈیشری ہو, آرمی ہو اور پارلیمنٹ ہو. ٹھیک ہے, جب بھی ہم نے یہ بات کی ہم نے کہا کہ سپریم ادارہ پارلیمنٹ ہے, جو پارلیمنٹ کو ایک سپریم ادارہ کہا گیا اور یہ 1973 کے آئین کے مطابق پارلیمنٹ کو ایک سپریم. اس میں یہ بات ہے کہ ہم اداروں کا احترام کرتے ہیں, آپ نے دیکھا کہ اداروں کا احترام کرتے ہوئے 3 مرتبہ ہمارے وزیر اعظم صاحب عدالت میں گئے اور پیش ہوئے وہاں پہ جا کر, اپنے آپ کو انہوں نے ایک کٹہرے میں کھڑا کر دیا ہم صاحب کے. باقی جو حالات ہیں ہمیں دیکھ رہے ہیں, ہمارے جو فیصلہ سپریم کورٹ کی طرف سے ہے ہماری ریزرویشن اس میں ہے, لیکن ہم نے اس کو پھر بھی قبول کیا, ہمیں پروسیس کو چلانا چاہتے ہیں آگے, ہم نہیں چاہتے کہ پروسیس ڈی ریل ہو جائے اور ہم دوبارہ ایک ان حالات. اچھا